मुस्तनद और जामे हकाइक के साथ दूर अंदेश माहिरीन के तबसरे और तज्जिए। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पीटीआई ने मुज़ाहमती बयानी के बाद अब सियासी स्पेस के लिए कोशिश शुरू कर दी है। आज पीटीआई की कानूनी टीम में से बैरिस्टर गौहर और बाबर अवान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा से मुलाकात की है। पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी मुहिम में रुकावटों के हवाले से बताया और मुलाकात के बाद मीडिया से बात की बैरिस्टर गौहर अली ने और कहा कि हमने इलेक्शन कमीशन को चार्टर ऑफ डिमांड दिया है, हमें मीटिंग की इजाज़त नहीं दी जा रही। पीटीआई के झंडे और बैनर्स प्रिंट नहीं होने दिए जा रहे। बैरिस्टर गौहर अली ने यह भी कहा कि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि बैट का निशान पीटीआई का ही होगा, कोई चेयरमैन माइनस नहीं होगा, जो चेयरमैन पीटीआई हैं वही रहेंगे। इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है लेवल प्लेइंग फील्ड जिसके लिए किरदार अदा कर रहे हैं। नाज़रीन, उसके बाद सदर आरिफ अलवी का एक खत सामने आया जिसमें उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म को तहरीक इंसाफ के खदशात पर गौर करने का कहा। अपने खत में सदर मुमलिकत ने लिखा कि निगरान हुकूमत का तमाम सियासी जमातों को हमवार मैदान फराहम करना बेहद अहम है। अवाम का सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेना और आज़ाद मीडिया के जरिए राय का इजहार करना ही जमहूरियत की रूह है। तमाम सियासी जमातों और रहनुमाओं को इलेक्शन में हिस्सा लेने और अवाम को उन्हें मुंतखब करने का हक है। क्या पीटीआई की मौजूदा क़यादत इंतखाबात में अपने लिए फ़ज़ा साज कर लेगी, ये हमारा सवाल होगा। मैं पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, नवीद हुसैन साहब, फैसल हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। चूँकि सदर मुमलिकत के ख़त को मद्देनज़र रखते हुए और चीफ इलेक्शन कमिश्नर से जो मुलाकात हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की, क्या ये जो हम बार बार बात करते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड की, एक तो हमारे यहाँ लेवल प्लेइंग फील्ड में हम चाहते हैं कि हमारे लिए मौका हो, दूसरी सियासी जमात के लिए मौका ना हो। अब क्या आपको लगता है कि जिस तरह से उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म को ख़त लिखा, इलेक्शन कमीशन के पास गया है, ये तमाम जो सिनेरियो है इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक जैसे ये सिनेरियो मौके फराहम कर सकेगा, एक जैसा मौका मिलेगा? ख़ास तौर पर अभी अगर हम इंतखाबी कैंपेन की बात करते हैं तो उसमें आप देख रहे हैं कि तमाम सियासी जमातों को एक साथ, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी शामिल है, मौका मिलेगा कैंपेन करने का? आमिर साहब देखें, पीटीआई ने एक अच्छी पॉलिटिकल मूव किया है। एक पॉलिटिकल एंगेजमेंट कमेटी भी बनाई है इन्होंने और इलेक्शन कमीशन के पास गए हैं। बिल्कुल अच्छी बात है कि जो लोग मौजूद हैं, अगर मैं बिलावल साहब का आखिरी फिक्रा ठीक सुन सका हूँ जो हमारे पास अभी चल रहा था, तो उनसे सवाल हुआ था कि पीटीआई का शायद, तो उन्होंने कहा कुछ भाग गए हैं या गायब हैं, तो बाकी तो लड़ेंगे इलेक्शन। तो जो गायब हैं, मफरूर हैं, ये तो अदालतों में सामना करना पड़ेगा। किसी जमात ने ये नहीं कहा कि पीटीआई को बतौर जमात इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने देना चाहिए, किसी जमात ने नहीं कहा। ये मुतालबा जितना भी आया वो 9 मई के केस के हवाले से आया कि जो लोग हैं उनके ट्रायल करें और फैसला करें। अब आज ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास गए हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला देना है। जो चेयरमैन पीटीआई की पार्टी की सदारत को चैलेंज किया गया है 5 साल की नाअहली पे, क्योंकि उनकी 5 साल की नाअहली मौजूद है, सज़ा उन्हें हुई है। और नवाज शरीफ को भी 60 वो जब नायल कर दिया गया था 62(1)(f) में, और तो फिर सुप्रीम कोर्ट का एक 11 रुकनी बेंच को मैं हमेशा कहता होता हूँ, जो बेनज़ीर भुट्टो मरूमा के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि नहीं रोक सकते आप जब तक उनको सज़ा ना हो जाए और सुप्रीम कोर्ट उसको अप्रूव ना कर दे। ठीक। लेकिन 3 रुकनी बेंच से एक फैसला साकिब निसार साहब से करवाया गया, उन्होंने किया और उसकी बुनियाद पर नवाज शरीफ की सदारत ले ली गई। ये फैसला बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने करना है। उनकी क्या बातचीत हुई है, हमें बैरिस्टर गौहर पे यकीन रखना चाहिए जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनसे कहा, वरना वो तरदीद कर देते। तो अच्छी बात है, इन्हें पॉलिटिकल रास्ता लेना चाहिए। तमाम सियासी जमातें मुतहर्रिक हो चुकी हुई हैं, लेकिन मैं अभी डाउट पे हूँ। जो एक फैसला लाहौर हाई कोर्ट का भी आया है, वो पहले भी आए थे, पेशावर हाई कोर्ट का भी आया था, वो शादरा में जो कार्नर मीटिंग करना चाह रहे हैं कि उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन किस तरह होगी, कैसे होगी, ये मेरे और आपके और हमारे सबके देखने का क्वेश्चन है। क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने पिछले हफ्ते जब वो 8 फरवरी की तारीख तय हो गई थी और इलेक्शन कमीशन ने अपने इख्तियार के तहत तारीख दी, बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन किया, तो उसके वक्त जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर से पूछा गया था तो उन्होंने तब भी यही कहा था कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जवाब हम तो जब शेड्यूल देंगे हम उस वक्त शुरू करेंगे कि भाई हाँ
ہمارا کام اس وقت شروع ہو جائے گا کہ ہاں جی یہ الیکشن کا شیڈول آ گیا اور لوگوں کو آپ آزادانہ موومنٹ کی اجازت دے دیں. اب ہے اسٹیٹ کے ساتھ پی ٹی آئی کے کیا ایشوز ہیں وہ ہم اور آپ روزانہ بات کرتے ہیں. اگر ہم کہیں کہ جی یہ قانونی لکھی پڑی بات ہے تو یہ بھی سامنے کی بات ہے کہ جب ان کی طرف سے براہ راست کوئی اپالوجی نہیں آ رہی, اس کے اوپر چونکہ فارمیشن کمانڈرز, کور کمانڈرز اپنی پریس ریلیزیں میٹنگ کر کے دے چکے ہیں, ان کے پاس ثبوت ہیں تو وہ عدالتوں میں جا رہے ہیں. آج بھی شہداء کی ایک پریس کانفرنس اسلام آباد میں ہوئی تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی ہے تو سویلین کے ٹرائلز آپ کیسے روک سکتے ہیں. سپریم کورٹ سے انہوں نے مطالبہ کیا, فیصلے کے بعد ہر بندہ بات کرتا ہے اچھے اور برے رائے میں, جس کو جو رائے اچھی لگتی ہے. بہرحال ایک سیاسی عمل ہے جس کے اندر پی ٹی آئی کے وکلاء کی اور ان کے جو لوگ ہیں روزانہ ٹی وی پہ بھی آتے ہیں, بات بھی کر رہے ہیں. اگر کوئی بھاگے ہوئے ہیں, نکلے ہوئے ہیں کسی بھی وجہ سے, تو یہ ان کا مسئلہ ہے کہ وہ کیسے واپس آتے ہیں. پی ٹی آئی وہ کہتے ہیں کہ پارٹی ریاستی اداروں سے لڑائی نہیں کرے گی. اس کا مطلب ہے اب ان میں بھی تھوڑی سی لچک پیدا ہو گئی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ انتخابات میں اسٹیبلشمنٹ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو بیانیہ ہے وہ ہم لے کر نہیں چلیں گے. تو اس کا مطلب ہے پھر تو معاملات بہتری کی طرف جائیں گے. اور خاص طور پر جو ہم سپیس کی بات کر رہے ہیں پولیٹیکلی, یہ کوئکلی میں چاہ رہی تھی اس پہ کامنٹ کر دیں, تو وہ آپ کو ملتی ہوئی اب نظر آ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے؟ دیکھیں رؤوف حسن صاحب ہیں ان کے ترجمان اور سیکرٹری انفارمیشن, اگر میں صحیح مجھے ہے تو وہ رؤوف حسن صاحب ہی ہیں. تو پھر انہوں نے ایک بات تسلیم کی, جو بات میں نے کہی کہ پھر معافی کیوں نہیں مانگتے کہ جو کچھ کیا ہے یہ جو ہے نا ہم نے معذرت کی, ہم مذمت کرتے ہیں, ہمارے لوگ نہیں ہیں, اس سے بات بننے کی نہیں ہے. بات بنانے کے لیے کھل کے آنا پڑے گا کہ ہم نے یہ کام کیا ہے. چونکہ بغاوت کے نتیجے میں آپ دیکھیں نا, میاں والی بیس پہ آپ دھکے لگا رہے ہیں دیواروں پہ, سینکڑوں لوگ بھیج کے اسے گراتے ہیں, دشمن کو دکھاتے ہیں. اور ہمارا دشمن ٹی ٹی پی, جن کو یہ محبت سے پاکستان کے اندر آباد کرنے کے لیے لائے تھے. آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ فقید المثال محبت خان صاحب کی تھی ان کے لیے کہ نہیں ان کو تو لانا ہے 10,000 12,000, تو ان میں وہ ٹیررسٹ بھی تھے, باقی فیملیز کے لوگ تھے, تو ان کو بسانا ہے, اور وہ بسا کے ہمیں پھنسا دیا. تو اب ان کے جوابات تو ان کو دینے پڑیں گے نا, وہ ہر جگہ پہ آئیں گا سوال ان کے لیے. وہ بہت مشکل ہے, صرف ایک پریس ریلیز میں بیان دے دینے سے ان کی جان نہیں چھوٹنے والی. یہی وہ ہرڈل ہے ایک, باقی یہ ان کے لوگ لڑے ہیں الیکشن. ایسا پرویز رشید صاحب کہتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے وکلاء گھنٹوں بولتے ہیں کہ یہ لیول پلینگ فیلڈ ہیں, تو وہ کیوں کہہ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ ان کو نہیں مل رہی؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما آپ کہہ رہے ہیں, اور خاص طور پر آئندہ انتخابات کے حوالے سے جو چیلنجز اب سامنے آئیں گے, کیونکہ پیپلز پارٹی بھی شکوہ کر رہی ہے نا, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن بڑے احسن طریقے سے معاملات کو آگے چلائے گا اور سب کو تمام ہموار مواقع ملیں گے؟ وہ لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے تو آپ نے بہت شروع میں یہ بات بڑی ٹھیک کی تھی کہ وہ صرف یہ لیول پلینگ فیلڈ چاہیے ہوتی ہے کہ بس ہمیں آپ کلیئر دے دیں میدان, باقی ٹھیک ہے. وہ ہماری الیکشنز کا بھی یہ ہوتا ہے, جس کے رزلٹ جس کے حق میں آ جاتے ہیں وہ کہتا ہے جی بہت فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوئے ہیں. جو ہار جاتا ہے وہ ہمیشہ کہتا ہے کہ جی دھاندلی ہوئی ہے. اس پہ ظاہر ہے اعتبار ہو ہی نہیں سکتا ہے الیکشن پروسیس پہ. ہم یہاں بیٹھ کے روز بات کر رہے ہوتے ہیں نا مقبولیت اور قبولیت کی, کیا بات کر رہے ہوتے ہیں کہ چونکہ اب وہ مقبولیت جتنی مرضی ہو وہ نہیں آ سکتے. یہ تاثر کچھ عرصے سے دیا ہی یہ جا رہا ہے کہ چونکہ قائد کا اتنا شاندار استقبال بھی ہو گیا, ان کو ساری فیسلٹیز بھی مل رہی ہیں. آج وہ گورنر ہاؤس لاہور میں گئے ہوئے تھے, 6 گھنٹے تعزیت ہی کرتے رہے وہ گورنر سے, تو وہ قائد کے لیے تو سب کچھ موجود ہے, ان کو تو نہیں روکا جا رہا. تو ان کے لیے تو لیول پلینگ فیلڈ اس سے اچھی ہو نہیں سکتی. اس لیے پرویز رشید صاحب کی بات کو میں چیلنج کیسے کر سکتا ہوں کہ وکلاء آ کے بول رہے ہیں کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں ہے پی ٹی آئی کو, لیکن چونکہ وکلاء آ کے بول رہے ہیں اس لیے لیول پلینگ فیلڈ ہے. یہ اس طرح سے نہیں ہوتی لیول پلینگ فیلڈ. بالکل 2018 کا حوالہ دیتے ہیں یہ لوگ کہ جی وہ نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ اندر تھیں, کچھ اور وہ توڑ کے بندے بھی ادھر دیے جا رہے تھے, وہ سب کچھ. اچھا وہ یہ چیزیں اس سے پہلے بھی ہوتی رہیں, ہمیشہ ہوتی رہیں, لیکن جو اس دفعہ سب سے ڈیفرنٹ چیز ہو رہی ہے وہ یہی تو ہو رہی ہے کہ ایک کوئی اگر اناؤنس بھی کر دے کہ جی میں نے الیکشن لڑنا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, اس پہ مقدمے بن جاتے ہیں, اس کو اٹھا لیا جاتا ہے. کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں ہے, جلسہ تو خیر بہت دور کی بات ہے, قائد کو جلسے کی بھی اجازت مل جاتی ہے کہ آرام سے آ کے جلسہ بھی کر لیں. تو ان کے لیے تو بالکل لیول پلینگ فیلڈ ہے. پیپلز پارٹی جو رو رہی ہے کہ جی لیول پلینگ فیلڈ ہمارے لیے نہیں ہے, کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ جو بہت سے لوگ جن پہ تکیہ کیے ہوئے تھے وہ لوگ پیپلز پارٹی والے کی, پیپلز پارٹی بھی جب چاہے جہاں جلسہ کر سکتے ہیں. نہیں وہ جلسے سے ہٹ کے میں اس سے اگلی بات کر رہا ہوں نا. ان کو جلسے سے تو ظاہر آپ نہیں روک رہے, نہ ہی روکیں گے, لیکن وہ جو لوگ جن کو انہوں نے وہ پن پوائنٹ کیا ہوا تھا کہ یہ ہم نے
पार्टी में ले लें। अच्छा। वो जो वो सो कॉल्ड यहाँ होते हैं इलेक्टेबल्स, जी जी इलेक्टेबल्स का भी मैं आपको बताऊं कि 2013 में बहुत बड़ी तादाद इनकी फारिग हुई थी और 2018 में उससे ज्यादा फारिग हो गए थे। तो वो तो मतलब हम इसको तो पॉजिटिव उसमें देख रहे थे कि ये बड़ा अच्छा है कि इलेक्टेबल्स क्यों हर दफा लोग उनको चूज कर लें, चूंकि वो इलेक्टेबल्स हैं, असर और रसूख रखते हैं अपने इलाके में, इसलिए उनको आ जाना चाहिए। नहीं, वो ऑलरेडी लोग उनको रिजेक्ट कर चुके हैं, बड़ी तादाद में कर चुके हैं। तो इस दफा इलेक्टेबल्स का फायदा तो नहीं है, लेकिन चूंकि एक माहौल बना ही ऐसा दिया गया है कि बस कायद आ गए हैं अब, और हो ही नहीं सकता कुछ कि वो उनकी हुकूमत बन रही है, बाकी सब फारिग हो गए हैं। इस तासुर को अब जाहिर है उन काउंटर तो करना है, पीपल्स पार्टी ने भी करना है, पीटीआई ने भी करना है, बाकी जमातों ने भी करना है। तो उसको काउंटर करने के लिए अब जो पीटीआई कर रही है, बिल्कुल आमिर ठीक कह रहे थे, ये पॉलिटिकल मूव है, ये अच्छी मूव्स हैं, करनी चाहिए। अब देखते हैं इसका रिजल्ट क्या आता है। क्या वाकई इलेक्शन कमीशन जब अनाउंस कर देगा उसके बाद इनको जलसों की भी इजाजत मिल जाएगी, फौरन मीटिंग भी कर सकेंगे, फिर हम देखेंगे कि इलेक्शन कमीशन की ताकत वो भी हम फैसल साहब तो क्या लग रहा है इलेक्शन कमीशन अनाउंसमेंट जब अनाउंस कर देता है, और क्या आपको लगता है कि तमाम जमातों के लिए एक जैसा माहौल मिलेगा? फैसल साहब, अनाउंसमेंट क्या मतलब? अनाउंसमेंट का सिर्फ शेड्यूल ही अनाउंस तो नहीं हुआ ना, बाकी इलेक्शन कमीशन ने तो डेट तो अनाउंस कर दी, सुप्रीम कोर्ट को जाके बता दिया हम इस तारीख को इलेक्शन कराएंगे। एक बाज़ाब्ता तौर पे जो इसको हम कहते हैं इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होना, वो तो नहीं हुआ। बाकी इलेक्शन का माहौल बन गया, इलेक्शन की गहमा गहमी शुरू हो चुकी है। तो अब इसी वक्त तो इलेक्शन कमीशन का जो है वो टेस्ट है कि वो दूसरों के लिए, सबके लिए किस तरह लेके चलता है। अच्छा, ये पाकिस्तान में जो लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब खुला मैदान नहीं है। पाकिस्तान की सियासत की जो लुगत है उसमें लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब ये है कि आपने हमको इलेक्शन जितवाना है, आपने हमें इक़्तिदार में पहुंचाना है, आपने हमारे लिए जो ना सियाह सफेद सारे काम करने। ये खुला मैदान में पीपल्स पार्टी को कौन सी परेशानी है, मुझे एक बात बताएं। आज भी जो उनका निगरान वज़ीर आला, केयर टेकर वज़ीर आला जो है मुकम्मल तौर पे पीपल्स पार्टी के समझने के इशारों पे चल रहा है। आज भी सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ना होके भी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, और क्या लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए? नहीं, आप कह दिया बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिले ना मिले, हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बनेगी। जो जाला है पीपल्स पार्टी का वही मेयर होगा, वज़ीर आला होगा, वज़ीर आज़म होगा। अब वो मेरे ख्याल में निकल गए हैं इस बात से। फैसल साहब, चले अच्छी बात है। तो 8 फरवरी को 9 फरवरी को जो है मालूम चल जाएगा। लेकिन आमिर साहब की ये जो बात है ना, ये इस बात से मैं मुत्तफिक हूँ कि तहरीक इंसाफ को जो है ना वो 9 मई के वाक़यात की माफ़ी मांगनी चाहिए। देखिए, आप 9 मई के वाक़यात का दिफा करने की कोशिश करेंगे ना तो कोई भी आपके साथ नहीं खड़ा होगा, और किसी तौर पर भी खड़ा होना भी नहीं चाहिए। 9 मई इस मुल्क का एक अफसोसनाक सानिया है। हम एक बड़ा दिल करके, रियासत जो है अपना दिल बड़ा कर लेती है कि चलो भाई हम आपको माफ कर देते हैं कि आप कम से कम, आपसे ये तो माने ना हमसे गलती हुई है, हमें ये काम नहीं करना चाहिए था, हम जो है वो एक रियासत पे हम हमलावर हुए। अगर कि आप 9 मई के लिए अगर आप मंतक पेश करेंगे, दलाइल पेश करेंगे कि ये यूं नहीं था, ये यूं था, ये ऐसे नहीं हो गया, वैसे हो गया, तो फिर आज का मतलब ये हुआ कि आप अपनी गलती पे जो है वो पशेमान नहीं है, और आपको इस बात का एहसास नहीं है कि आपका वो जो अमल था वो पाकिस्तान की बदनामी का बायस बना है। आपके अमल की वजह से दुश्मन को जो है वो खुशी मनाने का जो मौका मिला है कि आपके जो कोर कमांडर की जो रहायशगाह है वो कितनी गैर महफूज है, आपके जो खुफिया इदारों के जो दफातर हैं वो कितने जो है वो गैर महफूज हैं कि चंद जत्ते जाएं और उनको जो है वो तहस नहस करके रख दें। तो इस अमल के साथ तो कोई भी नहीं खड़ा। अगर आप माफी मांगे भाई हमसे गलती हो गई, हम जज्बाती हो गए थे, हो जाती गलतियां, आइंदा वैसा काम नहीं करेंगे, हमें माफ कर दो, आप ही के बच्चे हैं, पहले आप हमारे बड़े थे, दोबारा हम पे दस्ते शफकत रख दें, इस तरह तो कोई रास्ता निकल सकता है। लेकिन तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड तो बहुत दूर की बात है ना, वो तो एक आइडियल सूरत हाल है जिस नून लीग के साथ है या दीगर जमातों के साथ है। लेकिन तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिलेगी और उसको इलेक्शन की कैंपेन चलाने की किस तरह इजाज़त मिलेगी, इसका तयन तो 2-4 दिन में हो जाएगा ना। इसके लिए तो आपको कोई 9 फरवरी तक इंतजार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि वो इलेक्शन कैंपेन चलाते हैं। अब जब उन्होंने कराची में भी जो है 12 फरवरी को जलसे की दरख्वास्त दी हुई है, देख लेते हैं कि जलसा उनका होता है या नहीं होता, बहुत सारी चीजें जो है वो वाजे हो जाएंगी। लेकिन मजमूई तौर पर जो लेवल प्लेइंग फील्ड का ना हम लोग मायने गलत ले रहे हैं। सही है, लेवल प्लेइंग फील्ड का एक ही मकसद है कि एस्टेब्लिशमेंट की दस्ते सबकत चाहिए जो पीपल्स पार्टी मांग रही है। सही है। नवीद साहब, जाहिर है जो डेफिनेशन दे रहे हैं फैसल साहब लेवल प्लेइंग फील्ड की,
اب یہ بات تو ہے، ایک طرف جلسے کی اجازت ہے اور ایک طرف کارنر میٹنگ بھی نہیں کر سکتے. آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو کارنر میٹنگ کی اجازت اس لیے نہیں مل رہی کہ اس کے سامنے 9 مئی کا واقعہ ہے، اور اب چونکہ انتخابات کا ماحول ہے اور انتخابات میں تو تمام سیاسی جماعتوں کو موقع ملنا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں کو ایک جیسے مواقع فراہم کر سکے گا؟ دیکھیں دعا، ایک جیسے مواقع جیسے فیصل نے کہا، سب سے پہلے تو یہ کہ کیا پی ٹی آئی کو جو ہے وہ الیکشن لڑنے کی اجازت بھی ملے گی یا نہیں. میں یہ کہوں گا کہ ہر جماعت کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہونی چاہیے. جمہور پاکستان کو اگر ہم اپنے آپ کو ایک جمہوریت، ایک فنکشنل ڈیموکریسی اپنے آپ کو کہتے ہیں اور دنیا کو دکھانا ہے ہم نے کہ ہم ایک جمہوریت ہیں، تو پھر جمہور کو فیصلہ کرنا ہوگا. جمہور کو اگر جمہور کسی کو مسترد کر دے تو جمہور کا حق ہے کہ وہ اٹھا کے اس کو پاکستان کی سیاست سے بے دخل کر دے، اور اگر جمہور کسی کو الیکٹ کرتا ہے تو وہ 24 کروڑ عوام کی ترجمانی کر رہا ہے، تو وہ یہ جمہور کا فیصلہ ہونا چاہیے. جیسے کہا گیا لیول پلینگ فیلڈ، تو پاکستان میں لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے لیے تو جو ہے وہ میدان ہموار کر دیا جائے، اور باقی لوگوں کے لیے، باقی جماعتوں کے لیے، باقی سیاسی جماعتوں کے لیے ان کے میدان میں جو ہے وہ روڑے اٹکائے جائیں. 2018 میں پی ٹی آئی کے لیے یہی جو ہے لیول پلینگ فیلڈ تھی، اور باقی ساری جماعتوں نے اس کے اوپر اعتراضات اٹھائے، اور ہم نے دیکھا کہ وہ 3.5 سال جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ رہی تو اس میں ہم نے ملک میں ایک سیاسی ہیجان ہی دیکھا، ہم نے انتشار ہی دیکھا، ہم نے سیاسی عدم استحکام ہی دیکھا. تو یہ بات جان لینی چاہیے کہ اگر اس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ سے کوئی جماعت جو ہے وہ اقتدار میں آئے گی تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں جو پی ٹی آئی کے 3.5 سالہ دور میں ہوا وہی ہوگا. ابھی جو ہے جیسے میں نے کہا 2018 میں وہ والی لیول پلینگ فیلڈ جس کی ڈیفینیشن ابھی ہم نے کی ہے، وہی لیول پلینگ فیلڈ اس وقت اگر پی ایم ایل این کو دی جا رہی ہے. دیکھا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو تو کارنر میٹنگ بھی کرتے ہیں، وہاں بھی پولیس چھاپا مار لیتی ہے. ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اسد قیصر صاحب جو ہے وہ جا کے مولانا فضل الرحمان سے ملتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد ان کو بھی اٹھا لیا جاتا ہے. اور دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ اور ایم کیو ایم جو ہے وہ انتخابی اتحاد بنا رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب بنا رہے ہیں، ساری سیاسی جماعتیں ہیں وہ جلسے کر رہی ہیں. تو یہ نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ جو 2018 کا جو لیول پلینگ فیلڈ پی ٹی آئی کو دی گئی تھی وہ ابھی پی ایم ایل این کو جو ہے وہ دی جا رہی ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ 2018 کی لیول پلینگ فیلڈ کے نتیجے میں ملک میں جو سیاسی انتشار ہم نے دیکھا، جو ہیجان ہم نے دیکھا، اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی معیشت نے جتنا سفر کیا، تو اگر اس طرح کا انتخاب ہوگا تو پھر اس کے نتیجے میں وہی ہوگا، پھر سیاسی انتشار ہوگا، پھر سیاسی ہیجان ہوگا، اور پھر جو ہے ملک کی معیشت جو ہے وہ سفر کرے گی. الیاس صاحب ظاہر ہے یہ تو اب انتخابات کے بعد ہی حکومت بنے گی، اور پھر کیا سینیریو سامنے آتا ہے اس کے بعد ہی یہ پریڈکٹ کیا جا سکے گا کہ کیا حالات ہوں گے. تو الیاس صاحب آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ مل سکے گی؟ اور یہ جو سیاسی سپیس، انتخابی سپیس کی ہم بات کریں، خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کی، صرف اجازت ملنا تو کافی نہیں ہے، وہ تمام سرگرمیوں میں بھی حصہ لینا ضروری ہے قانون کے مطابق، ضابطہ اخلاق کے مطابق جو الیکشن کمیشن کے قوانین ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اخلاقی سیاسی سپیس حاصل کر سکے گی یہ جماعت؟ دیکھیں جی، اب انہوں نے الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا کہ جی ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، وہ ثبوت بھی دیں گے. ابھی ملاقات جو بھی ہوگا کہ لاہور میں بھی کرنے کے لیے انہوں نے کوشش کی تو پولیس نے ان کو کرنے نہیں دیا. اسی طرح اور بھی انہوں نے اجازت لی ہے، اجازت دے دی جاتی لیکن جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا. یہاں تک کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ڈور ٹو ڈور کمپین وغیرہ بھی نہیں کرنے دی جا رہی ہے. ایسی صورتحال تو اس پر جو الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ اب نگران گورنمنٹ سیٹ اپ ہے سارا، تو اس میں کسی کا زور نہیں چلتا. اس میں سب جو جماعتیں ہیں ان کو جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے. اگر کوئی ایسا کام کرتا ہے، کسی کو روکتا ہے، یا جلسے کے کوئی دوسری پارٹی یا کوئی آتا ہے کہ اس کو روکا جاتا ہے، تو پھر اس ظاہر ہے الیکشن کمیشن کو اس پر نوٹس لینا پڑے گا. نوٹس لے کے اس کو یقینی بنانا پڑے گا کہ ان کے کینڈیڈیٹس کو فری ہینڈ جس طرح دوسری جماعتوں کو مل رہا ہے اس کو ضابطہ اخلاق کے مطابق جو کام کر رہے ہیں الیکشن کمیشن کے، اس کے مطابق کام کریں. تو یہ اب الیکشن کمیشن کی ذمہ داری بن گئی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ملتا ہے نہیں ملتا. کیونکہ ابھی تک تو ایک درخواست ہے، تو پھر اب یہ ملک اگر اس طرح کیا جائے گا، روکا جائے گا، ان کو دوبارہ کیا جائے گا،
تو اس سے یہ جو ہے اس کو بڑا نقصان ہوگا اور الیکشن کمیشن کے پاس دوبارہ درخواستیں جائیں گی, ان کو نوٹس لینا پڑے گا اس بات پر, تاکہ جو دوسری سیاسی جماعتوں کو مل رہا ہے جو لیول پلینگ فیلڈ, کیونکہ اس وقت سب جماعتوں کا یہی ہے کہ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی بھی یہی دیکھ رہی ہے کہ میاں صاحب باہر سے آتے ہیں اور ان کی ضمانت ہو جاتی ہے اور وہ الیکشن کمپین جس طرح مرضی پبلک گیدرنگ سے خطاب کریں جس طرح, بلکہ وہ آتے ہیں اور آتے ہی ایئرپورٹ سے اترتے ہی وہ مینار پاکستان پہ جا کے خطاب کرتے ہیں. تو وہ ساری جماعتوں کا یہی ہے کہ ان کے بھی قائدین کو باہر لایا جائے اور ان کو لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے, الیکشن لڑنے دیا جائے. اگر جیل میں ہیں تو جیل سے لڑنے دیا جائے الیکشن. ابھی تو کاغذات جمع ہونے, اس کے بعد جو صورتحال ہوگی اس کے بعد دیکھیں یہ سیاسی جماعتیں جن کو نہیں ملے گا تو وہ زیادہ شور مچائیں گی اس میں, جس میں پیپلز پارٹی تو پہلے ہی بول رہی ہے, اس میں دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی بھی بول رہی ہے. تو ظاہر ہے ساری جو دوسری جماعتیں ہیں جے یو آئی وغیرہ جو ساری وہ چاہیں گی کہ جن کے اتحاد نہیں ہوتے ابھی, تو وہ یہی سمجھ رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ وہ والا سلوک نہیں ہو رہا جو مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا اب سارا کہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ کہاں تک یہ کر سکے. صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2018 والا سلوک نہیں ہو رہا. جی عامر صاحب اس طرح ہی ہوتا ہے, 2013 میں بھی اس طرح ہوا, 2003 میں بالکل جس دن ہم نے لیول پلینگ فیلڈ کا سوال رکھ رہے ہیں نا تو عامر بھائی بولتے ہیں پھر الیاس صاحب کو جس دن الیاس صاحب کو لیول پلینگ فیلڈ, ہم نے تو بتایا شاید آپ 2018 کہنے لگے تھے. نہیں 2018 نہیں, لیول پلینگ فیلڈ اپنے لیول پہ بندہ بات کرتا ہی ہے. الیاس صاحب کو لیول پلینگ فیلڈ مل گئی نا ساری پولیٹیکل پارٹیز. سمجھے الیاس صاحب آپ کہنا چاہ رہے ہیں الیاس صاحب پی ٹی آئی ہے. دعا ایک بات کرنی ہے آپ سے, دعا اس پروگرام کی اسٹیبلشمنٹ آپ ہے, آپ کی ذمہ داری ہے, آپ الیاس صاحب کو لیول پلینگ فیلڈ دیں. میں پہلے یہ تعین تو کر لوں نا الیاس صاحب پی ٹی آئی ہے, اس کے بعد میں پھر فیصلہ کروں. جی عامر صاحب لیکن یہ ہے پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک جواب, تعین ہونا ہے نا, تو جب تعین ہوگا تو بتا دیں گے. چلیں جی الیاس صاحب آپ کا پوائنٹ آگے حال میں عامر صاحب نے جو ہے وہ آپ کا پوائنٹ جو ہے وہ اپنی طرف لینے کی کوشش کی. بہرحال جی سوال ہمارا الیکشن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں کو ایک جیسے مواقع فراہم کر سکے یا نہیں. پہلے ہم بات کرتے تھے کہ انتخابات جس کے حق میں آ جائیں وہ کہتے ہیں بڑے صاف شفاف ہوئے ہیں, جس کے حق میں نہ آئیں وہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئے. تو اب یہ آج کل جو ماحول ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ بھی ایسی ہے, جس کو موقع مل رہا ہے وہ کہہ رہا ہے جی سب اچھا ہے, جس کو نہیں مل رہا وہ کہہ رہا ہے لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. بہرحال ایکسپرٹس کیا کہتے ہیں وہ آپ نے جان لیا. ایک بریک لیتے ہیں جی, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا بڑا سوال غیر قانونی تارکین وطن کے حوالے سے ہوگا. پاکستان کا جو سخت موقف ہے اس پر ہم بات کریں گے, کیا یہ موقف درست ہے یا نہیں, رائے لیں گے بریک کے بعد. ناظرین پاکستان سے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے. 2,52,000 کے قریب غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہری افغانستان جا چکے ہیں, لیکن اس حوالے سے افغانستان کی حکومت پاکستان سے ناراض نظر آتی ہے. پہلے افغانستان کے عبوری پرائم منسٹر ملا حسن اخوند نے پاکستان سے غیر قانونی افغانوں کے انخلاء کو افغانیوں کی تذلیل کہا. پھر افغانستان کے وزیر دفاع ملا یعقوب مجاہد نے کہا کہ پاکستان افغانیوں کو نکالنے کے ممکنہ نتائج کا جائزہ لے اور وہ کرے جو بعد میں برداشت کر سکے. آج نگران پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ نے اس حوالے سے بھرپور دلائل کے ساتھ جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ عبوری افغان حکومت آنے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی میں 60% اضافہ ہوا. خودکش حملوں میں جو ملوث افراد میں جو 15 وہ افغان شہری ہیں. سرحد پار دہشت گردی کی وجہ سے 2000 سے زائد پاکستانی شہید ہوئے. پاکستان میں بے امنی پھیلانے میں غیر قانونی تارکین وطن کا ہاتھ ہے. انہوں نے یہ واضح کیا کہ پاکستان نے افغانستان کو پاکستان یا کالعدم TTP میں سے ایک کو چننے کا کہا ہے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے افغان رہنماؤں کے دھمکی آمیز بیانات کو افسوسناک کہا اور یہ اعلان کیا کہ پاکستان اب داخلی معاملات کو اپنی مدد آپ کے تحت درست کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے. اس ساری صورتحال کے تناظر میں صاحب آپ کے سامنے جو سوال ہے, آپ کے خیال میں غیر قانونی تارکین وطن کے حوالے سے جو پاکستان کا سخت موقف ہے آپ سمجھتے ہیں یہ درست ہے, اور اب یہ جو افغان حکومت کا غیر دانشمندانہ رویہ پاک افغان تعلقات پر کیا اثر ڈالے گا؟ نوید صاحب. اچھا دعا دیکھیں, مجھے حیرت ہو رہی ہے اس وقت جو لوگ پاکستان کی ریاست پاکستان کی اس پالیسی کی مخالفت کر رہے ہیں کہ غیر قانونی تارکین وطن کو جو نکالا جا رہا ہے جن میں بڑی تعداد جو ہے وہ افغان شہریوں کی ہے, اس کے اوپر وہی لوگ جو ہے وہ اس وقت اس پالیسی پہ اعتراض اٹھا رہے ہیں جن لوگوں نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ پاکستان میں گن کلچر, پاکستان میں ڈرگ, پاکستان کے سوشل فیبرک کو تباہ کرنا, پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے میں جو ہے انہی افغانیوں کا بالواسطہ یا بلا واسطہ جو ہے وہ رول ہے.
आज मुझे समझ नहीं आ रही कि वही लोग जो है वो किस तरह से, अगर वो एक गलत पॉलिसी थी कि जिसके तहत हमने जिसको मैं गलत नहीं कहूँगा, हमने जो है एक बड़े दिल का सबूत दिया और मिलियंस ऑफ अफगान रेफ्यूजीज़ को हमने अपने सीने से लगाया, यहाँ पे जिस तरह से उनको रखा गया, यानी आप ईरान में भी देख लें कि ईरान में जो कुछ इनके साथ किया गया, तो पाकिस्तान में इनके साथ जो रवैया रखा गया वो तो बहुत यानी हमदर्दाना और वो भाईचारे वाला रवैया था। तो अभी जो उनको वापस अगर इनके मुताबिक, उन लोगों के मुताबिक, वो लोग जो एक सो कॉल्ड लिबरल तबका है जो ये कह रहा है कि ये गलत है, तो अगर उनके मुताबिक वो चीज़ गलत थी, तो अगर उस गलत पॉलिसी को इस वक्त रियासत जो है वो करेक्ट करने की कोशिश कर रही है, तो क्यों उस पे जो है वो एतराज़ उठाया जा रहा है? ईरान से हमने देखा, वहाँ से कितने अफगानियों को जो है वो वापस भेजा गया, लेकिन कोई बात नहीं करता। तुर्की से हमने देखा कितने अफगानियों को गैर कानूनी, अगेन पाकिस्तान की पॉलिसी ये है कि जो लोग कानूनी हैं, कानूनी तौर पे यहाँ अफगानी रह रहे हैं, उनसे इशू नहीं है। अच्छा, दूसरा जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो बात की कि जो अफगानिस्तान में जब से केयर टेकर गवर्नमेंट आई है, तालिबान की गवर्नमेंट आई है, उन्होंने जिस तरीके से उसके बाद पाकिस्तान में जो टेररिज्म के वाक़यात में इजाफा हुआ है, आप रिसेंट जो है आप देख लें, जब से नवंबर 1 की डेडलाइन के बाद से जो है जिस तरह से टेररिज्म के वाक़यात में पाकिस्तान में इजाफा हुआ है। आप ये भी देख लें कि मियां वाली के अंदर एयर बेस के ऊपर जो अटैक होता है उसको जो लीड कर रहा है अब्दुल अजीज खान, वो जो है वो अफगानी है, उसको अफगानिस्तान में दफन किया जाता है। उनके पास जो वेपन है वो अमेरिकन वेपन है, वो वेपन जो अफगानिस्तान में मौजूद है। तो पाकिस्तान तालिबान की गवर्नमेंट को इंस्टेड ऑफ ये कि वो अप्रिशिएट करें कि पाकिस्तान ने मिलियंस ऑफ अफगानों को जो है वो शेल्टर किया, उनको अपने सीने से लगाया, वो इस तरह के धमकी आमेज बयानात पे उतर आए हैं। बिल्कुल जी, और ये इंतहाई अफसोसनाक है और बिल्कुल निगरान वज़ीर आज़म ने वाज़े तौर पर उनको जवाब भी दे दिया है। अब आमिर साहब, आप सख्त मौक़िफ़ पाकिस्तान के, क्या आप समझते हैं ये दुरुस्त है? पाकिस्तान ने बतौर स्टेट एक बेहतरीन फैसला किया है। हम तो पहले से ये कहते आ रहे थे कि अभी पहले इससे में भी बात की कि टीटीपी के लोगों को लाके बसा के और इनके साथ कोलैबोरेशन, ये वो जो कहानी है ना, लफ्ज़ ये छोड़ देते हैं कि ये गैर कानूनी तौर पे मुकीम लोगों को निकालने का फैसला है। सही। हम जो 43 साल से 4 मिलियन महाजरीन को यहाँ पे संभाले हुए हैं, भाईचारा, ब्रदरहुड, इस्लामिक सब कुछ लगा लें, और 1947 से लेके आज तक अफगानिस्तान में जितने बादशाह और हुकूमतें आई वो कहीं ना कहीं डज पाकिस्तान को लगाते रहे हैं, हटते नहीं हैं पीछे से। इसके बावजूद पाकिस्तान ने बतौर रियासत, आम शहरियों ने उनको वेलकम किया कि हमारे महाजरीन लुटे पटे हुए आए हुए हैं, लेकिन कुछ इनकी तरफ से भी तो होना चाहिए ना। जाके क्या बयान देते हैं, इंडिया के बारे में क्या बात करते हैं, हमारे बारे में क्या, जो ईरान ने इनके साथ किया है, हमने पहले दिन गलती की, हमें इन्हें बॉर्डर के अंदर साथ रखना चाहिए था कि एक भी शहरी बाहर ना आए, बिल्कुल ठीक रहते। उन्होंने सख्ती से निपटा रखा भी, और अब हमारे माशरे में भी घुस गए, टैक्स भी नहीं दे रहे। अब इनके हमदर्द वो आ रहे हैं जो पहले अफगान जंग में सारे के सारे इनके मुखालिफिन थे कि इनको मत रखो। आपको पता है ना, बहुत सारी पार्टियां हैं, ड्रामे देखे ना हमारे यहाँ किस तरह यू टर्न बनते हैं कि जो सारे के सारे अब इनकी वापसी के ऊपर उनके लिए हो रहे हैं, क्योंकि सबके अपने अपने कोई वो ये जो स्मगलिंग हो रही है, जखीरा अंदोजी थी यहाँ पे, आटा चीनी चावल यहाँ हमें खाने के लिए नहीं मिलता, और सारा अफगानिस्तान, क्योंकि दोनों तरफ के जो लॉर्ड्स हैं, कुछ वार लॉर्ड हैं, कुछ लॉर्ड्स हैं, जिनके मसाइल यही हैं कि पैसे कैसे बन सकते हैं, जिन्हें यहाँ पे ये है ही नहीं कि हुकूमत पाकिस्तान अगर गंदम इंपोर्ट कर रही है अपने पाकिस्तानियों के लिए, और ये लोग स्मगलिंग पे लगे हुए, ज़ाहिर है उसमें हर हुकूमत के हमायदीन शामिल थे, सबने माल बनाया है, वो चीनी है, गंदम है, एक फैसला किया गया, ठीक किया है, इसके ऊपर सब डटे हुए हैं। मेरा ख्याल है उन आवाजों को तो जगह भी नहीं मिलनी चाहिए, जमहूरियत के नाम पे जो ड्रामा हमारे यहाँ चलाते हैं ना, जो पाकिस्तान की स्टेट के उस फैसले के खिलाफ हो जो पाकिस्तान के लिए किया गया है, किसी के हक और मुखालफत में नहीं किया गया, और ना ही एक लफ्ज ये कहा गया है गैर कानूनी मुकीम जी, तो बस बात खत्म। ठीक है जी। अयाज साहब, देखिए मेरे ख्याल में ये स्टेट का अब तक का सबसे बड़ा और दुरुस्त फैसला है। उसकी वजह ये कि जितना हमने भुगत लिया, हमें ये फैसले बहुत पहले करने चाहिए थे। हम बहुत पता नहीं क्यों इतनी ताख़ीर से हमने ये फैसला किया। दुनिया का कौन सा मुल्क है जो गैर कानूनी तारकीन वतन को बर्दाश्त करता है?
اور وہ کون سا ملک ہے جو اپنے غیر قانونی طور پہ کہیں گئے ہوئے تارکین وطن کو لینے سے انکار کرتا ہے؟ یہ دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ہے. مہاجرین کو رکھا, سب کچھ کیا, اور بالکل ٹھیک بات ہے. ہم پتہ نہیں کیوں وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ سمجھتے رہے افغانستان کو, کہ پتہ نہیں ہم نے شاید وہاں جا کے لڑنا تھا جب کسی نے ہم پہ حملہ کرنا تھا. سمجھ سے باہر ہے. وہ اتنی غلط پالیسی چلتے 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 پھر ہم یہ بھی مس کیلکولیٹ کر گئے کہ شاید افغان طالبان یا ٹی ٹی پی دو مختلف اینٹیٹیز ہیں. نو, ناٹ ایٹ آل. یہ بہت عرصہ پہلے سے ہمیں ان کی قربتیں نظر آ رہی تھی, افغان طالبان کی اور تحریک طالبان پاکستان جو کل عدم تنظیم ہے, اور وہ ان کو شیلٹر دے رہے تھے. ہم ان کو اسٹریٹجک ڈیپتھ سمجھتے رہے, وہ ہمارے دشمنوں کو شیلٹر کرتے رہے, وہاں ان کو رکھا, ان کو پالا پوسا بڑے سکون سے. اور آپ کو پتہ ہے را کے جتنے وہاں اثر و رسوخ تھا وہ ان کو آرام سے یہاں استعمال کرتے رہے, اور ابھی تک ہو رہے ہیں. ظاہر ہے ابھی ہم پوری طرح اس پہ قابو پانے میں بڑا ٹائم لگے گا, لیکن مجھے دنیا کی بھی سمجھ نہیں آتی. اور خیر اپنے لوگ تو یہ جو جن کا حوالہ نوید صاحب دے رہے ہیں اور عامر لیاس رانا صاحب دے رہے ہیں, یہ تو ان کی تو کاروبار ہے نا, ان کی تو دکانیں ہیں, یہ ان کے مفاد ہیں. اب ظاہر ہے جب امریکہ اور کچھ لوگ تو اس لیے وہ بدل لیتے ہیں اپنا بیان کیونکہ امریکہ اور برطانیہ کچھ اور چاہ رہے ہوتے ہیں, تو کچھ لوگوں کی تو روزی روٹی بھی وہاں سے لگی ہوتی ہے, اس لیے ان کی مجبوری ہے. لیکن یہ ریاست کا بالکل ٹھیک فیصلہ ہے, اور اس قوم کی اکثریت ریاست کے اس فیصلے کے ساتھ کھڑی ہے. غیر قانونی کسی کو یہاں برداشت نہیں کرنا چاہیے. جو ہم نے کیا ہے وہ غلط کیا ہے, اور اگر اب اس کو درست کر رہے ہیں تو میرے خیال ہمیں سب کو اس کا ساتھ دینا. بالکل جی, اگر وہ غلطی تو اب اس کو اگر درست کیا جا رہا ہے تو اس میں ساتھ دینا چاہیے, اور ریاست کا یہ اچھا فیصلہ ہے, اور ہر ریاست خود مختار ہوتی ہے اس طرح کے فیصلوں میں. اب یہ دیکھنا ہے کہ افغان حکومت کا یہ رد عمل ہے درست ہے یعنی. ابھی بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے, یہی سوال ہوگا فیصل صاحب اور الیاس صاحب کا ٹیک لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. فیصل صاحب, آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے پاکستان کا موقف سخت ہے, اور پاک افغان تعلقات کے تناظر میں اگر اس کو دیکھا جائے, اور جس طرح سے افغان حکومت کا یہ رد عمل آیا ہے, اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں گے فیصل صاحب؟ ایک تو میں ابھی تک یہ سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ یہ قانونی اغوانی اور غیر قانونی اغوانی کیا ہوتا ہے. قانونی اغوانی, غیر قانونی اغوانی ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ جن کے پاس کوئی ڈاکومنٹیشن نہیں ہے. قانونی ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے ڈاکومنٹیشن کی ہوئی ہے. وہ ڈاکومنٹیشن کس چیز کی ہوئی ہے؟ انہوں نے پاکستان کی جو ہے نیشنلٹی لے لی, پاکستان کی جو ہے وہ شہریت لے لی ہے. انہوں نے بھی اسی عارضی قیام کی ہوئی ہے. اب ان کے جو ہیں وہ عارضی قیام کے اجازت ناموں کو بھی آپ کینسل کریں. بات اس چیز کو سمجھنے کی ہے کہ ان کو جو پاکستان سے بے دخل کیا جا رہا ہے وہ صرف اس بنیاد پہ نہیں کیا جا رہا کہ یہ جو ہے پاکستان کے لیے کوئی بوجھ بن گئے تھے, یا پاکستان کے لیے جو ہے ایک اضافی ان پہ اخراجات کی ہو رہے تھے. بنیادی طور پر پاکستان کی معیشت کے سامنے اپنی متوازی معیشت قائم کر لی تھی. آج اس ملک میں جو تباہی مچی, جو بربادی ہوئی, جو ڈالر آسمان پہ گیا, جو مہنگائی آسمان پہ گئی, اس کے جو متوازی نظام چل رہا تھا وہ یہ لوگ چلا رہے تھے. اور جب ان پہ گیا تو اس کے جو ہے وہ اثرات نظر آئے. اچھا, صرف ان کے اثرات نظر نہیں آئے بلکہ افغانستان بھی چیخنے لگا کہ ان پہ پابندیاں کیوں لگا رہے ہو. یہ کون سے دنیا کا ملک ہے جو چیخ کے بول رہا ہے کہ ہم نے اسمگلنگ کرنی ہے, تم ہمیں اسمگلنگ کرنے دو ہمارے لوگوں کو. ہمارے لوگوں نے غیر قانونی طور پہ چیزیں لے کے جانی ہے, غیر قانونی طور پہ چیزیں لے کے آنی, اس کی ہمیں اجازت دو. اس کام سے مت روکو. اگر آپ ایسا روکو گے تو ہم آپ پہ حملہ کریں گے, آپ ہمارے دشمن ہو. یہ دنیا میں ایسی کوئی مثال بنے گی جو آفیشلی جو ہے کوئی ملک جس بات پہ شور مچاتا ہو کہ ہمیں غیر قانونی کام کرنا چاہتے ہیں, آپ اس کی راہ میں کیوں رکاوٹ بن رہے ہو؟ آپ ہمارے ملک کو کہتے ہیں کہ ہم پاکستان سے زیادہ ترقی کر رہے ہو. بھائی اگر آپ پاکستان سے زیادہ ترقی کر رہے ہو, اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے زیادہ ترقی کروائے, پھر تو آپ بھی خوشی خوشی چلے جاؤ, اور یہاں سے جانے والوں کو بھی خوشی خوشی جانا چاہیے کہ آپ اتنے تباہ ملک میں رہ رہے ہو, اور ایک ملک پاکستان سے زیادہ ترقی کریے تو اپنے ملک میں چلے جائے. عجیب لوگ کہ خوشحال ملک چھوڑ کے بدحال ملک میں رہنے کو جو ہے وہ ترجیح دے رہے ہیں. اور سونے پہ سہاگا ان کو پاکستان میں ایسی آوازیں بھی مل گئی ہیں جو ان کا جو ہے کیس لڑ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے, ان کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے. بھائی کائے کی زیادتی ہو رہی ہے, کیا ظلم ہو رہا ہے؟ یہ کون لوگ ہیں جن کو پاکستان کی تباہی نظر نہیں آتی, پاکستانی قوم کے ساتھ جو بربادی ہو گئی وہ نظر نہیں آتی, اور اس بربادی اور تباہی کے جو سبب ہیں وہ اس کے لیے جو ہے اس کے یہ وکیل بن گئے. ان کے ساتھ جو ہے کسی قسم کی رعایت نہیں برتنی چاہیے. ان کے ساتھ رعایت برتنے کا مطلب پاکستان کے ساتھ زیادتی ہوگی. اب مزید یہ ملک متعامل نہیں ہو سکتا, ہمیں اس طرح کے اور سخت فیصلے کرنے ہوں گے. ٹھیک جی الیاس صاحب. لیکن پاکستان کی جانب سے ایک بڑا بھائی کا کردار ادا کیا گیا, ان لوگوں کو لایا گیا. عرصہ دراز ان لوگوں کے لیے
सहूलत दी गई उनके लिए, उसके मुनासबत से पाकिस्तान को उतनी जो दुनिया ने इमदाद देनी थी जो, लेकिन वो इस तरह नहीं मिली। पाकिस्तान ने अपने पाँव पर खड़े होकर इन लोगों को साथ हमदर्दी की, इन लोगों के साथ जो भी सलूक का, लेकिन अब वक्त आ गया कि इनकी वजह से जो इलीगल आ रहे थे लोग अफगानी या दूसरे ममालिक से, उन लोगों की वजह से ये शायद मिले कि जी ये दहशत गर्दी में भी मुलव्वस हैं, स्मगलिंग में भी, और इकॉनमी को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो लिहाजा ये फ़ैसला करना बड़ा ज़रूरी था। ये फैसला पहले अगर ये लोग आते थे तो इन लोगों का हिसाब किताब उन लोगों का रखना था। ये इलीगल जो लोग थे उनको वो बस बिल्कुल करेंगे। तो वो ये ना सारा ये सारा सूरत हाल है कि उन लोगों को अब वापस भेजना है। अब गैर कानूनी तौर पर देखें 2,52,000 चले गए। अब बाकी जो लोग इधर हैं उनके लिए भी एक तरीका कार होना चाहिए। जाहिर है आप देखें गंदम भी जा रही है, चीनी भी जा रही है, आपका डॉलर तक स्मगल हो रहा है, आपकी सब्जियां भी जा रही हैं। तो ये तमाम जो सूरत हाल है, आपकी इकॉनमी को पहले ही बोझ इतना बर्दाश्त करना पड़ रहा है, तो उसकी वजह से ये करना वक्त की ज़रूरत था और इसको किया जा रहा है। अगर प्रेशर आ रहा है, जो लोग बोल रहे हैं वो लोग पहले भी तो नहीं बोले कि पाकिस्तान के लिए नहीं कोई बोलता। जो भी बोलेगा जो सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए। अब जाहिर है वोट बैंक बनाए हुए थे। आप देख लें कि नादरा के ख़ानदानों में घुसे हुए हैं ये लोग, और जो अपने जो इनके जो सिस्टम है उसमें तो जाके वोट का भी हक हासिल किया हुआ था कई लोगों ने। तो जाहिर है इन लोगों को निकालना बड़ा ज़रूरी है और इस वक्त जो काम किया जा रहा है इसके लिए देखें, काम करने की वजह से ये है कि आप पर एक मुल्क में ये एक वो होगा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर। आप देख लें जितनी भी डकैतियाँ गली महलों में ये होती है, इस्लामाबाद में, लाहौर में, और जितने भी आप देख लें पिंडी में, ये सारे लोग वहाँ के लोग होते हैं जो पकड़े जाते हैं। तो फिर इन लोगों के पास देखें शनाख्ती कार्ड भी इनके 2 नंबर बने हुए तरीकेकार से। ये सारे सिस्टम को साफ करना पड़ेगा बिल्कुल जी। और हर स्टेट का एक सिस्टम होता है। आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि अभी मौजूदा सिस्टम को ठीक करने के लिए ये सब कुछ ये स्टेप्स लेना बड़ा ज़रूरी है। आमिर साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी, मैं वो कहना चाह रहा था कि सुबह मैं देख रहा था काकड़ साहब का एक फिक्रा कि जिन लोगों को पाकिस्तान के अंदर तकलीफ है और वो ये कहते हैं कि हम दोनों एक मुल्क हैं, तो उन्हें तशरीफ ले जानी चाहिए। इन सब को जो मीडिया में, जो सियासी जमातों में जितने लोग इनके साथ हैं, उन सबको कहें कि जनाब आप डुअल नेशनलिटी ले लें, जाएं अफगानिस्तान में बस जाएं, वहां जाके दूध शहद की नारे बहा लें, ये अपना नजरिया वहां बेच लें, हमारी जान छोड़ दें। मतलब ये कोई बात है कि एक फैसला हो रहा है और बिल्कुल ठीक हो रहा है। इनकी इन सब को बकायदा बिठा के, क्योंकि वहां शिप तो जाता नहीं है, ट्रेन जाती नहीं है, बसों में बिठाएं और भेजें। फैसल साहब ये सुबह से फिक्र अड़ा हुआ था। गैर कानूनी करार दे देना। चलें ठीक है जी, साथ ही हमारे लिए हमारा वक्त खत्म हो गया है प्रोग्राम से। आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।